پاک صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ حضور سا کوئی انتظام ہو جائے حضور سا کوئی بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو جائے بلا سے پھر میری دنیا میں شام ہو تجلیا تجھ سے بھر لوں میں اپنا کاشائے جان تجلیا اپنا کاشائے جان تجلیا سے بھر لوں میں اپنا کاشائے جان سمٹ کے پاس
بات بن جائے حضور آپ جو کہہ دے تو کام ہو جائے. اور مزہ تو جب ہے فرشتے قبر میں کہہ دے, مزہ تو جب ہے فرشتے قبر میں کہہ دے سبھی ہے مد حت خیر النام ہو جائے, سبھی ہے مد حت خیر حضور